وائس آف لداخ کے ناظرین کو سلام و آداب. امام خمینی میموریل ٹرسٹ نے اپنے دوسرے شعبوں کی طرح شعبہ روحانیون یعنی بسیج روحانیون کے انتخابات آج عمل میں لایا جا رہا ہے. ووٹوں کی گنتی کل 11 نومبر کو عمل میں لایا جائے گا. پیش ہے وائس آف لداخ کی یہ رپورٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خداوند عالمین درگاہ شکر تمام تنظیم گامی تقریبا الیکشن اہم چک تعلق حسین متی کمٹی چھو الیکشن کو ایگزیکٹو مواقع انشاءاللہ دیر اختتام چھت بسیج روحانی نے دران تھپا کوئی بہترین کارکردگی انجام تاثر بہترین لذبہ ست یلگامی انوک تبلیغ سلسلے انوک و نظامات سلسلے انوک نتی مجالس سغی بہترین لذبہ ست خداوند عالمین اس کھان جزائے خیر تاشک دنو گیت کھن کن انشاءاللہ اندے ان کھن کن لسان خداوند عالمین اس توفیق تاشک دی امور کنی انوک دے چک دنو گیت پی اگزیکیٹون اس گتوک بس لذبہ ست ندو بچی بہترین بس لذبہ ایت پی و دونه انتان دیا نگلز بکن تمام گاما بہت بہت شکریہ خداوند عالمین اس گاما توفیق تاشی انشاءاللہ اسلام نا قرآن نا و انقلابی دوی لین پی انوک ہدایت بینگت لز بینگتا گاما توفیق تاشی و صلی اللہ علی محمد و علیہ الطاہرین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 10 نومبر کی تاریخ کو ایک بہت ہی اہم ہمارے اس آئی کیم ٹی کے آرگن کا یہ الیکشن ہوا جا رہا ہے یعنی بسیج روحانیان جن کا رول جو ہے ہمارے سوسائٹی میں بہت اہم ہے. تو ہمارے آبزرویشن میں آ رہا ہے کہ جو علماء ہیں بڑے شوق ذوق سے یہاں پر جمع ہو رہے ہیں اور تقریباً ایگزیکٹ ایکوریٹ 10 بجے ہی یہاں پر الیکشن کا یہ ووٹنگ کا سسٹم شروع ہو گیا اور اس وقت جوگ در جوگ علماء اکرام آ رہے ہیں بڑے احساس ذمہ داری کے ساتھ وہ اپنے ووٹ ڈالنے کے لیے بالکل مشتاق ہیں اور ہمارے جو پولنگ سٹاف ہے وہ تمام یہاں پر حاضر ہیں اور ساتھ میں جتنے بھی یہاں پر اسٹین ان کو ضرورت ہے وہ بھی ووٹنگ ووٹرس کے مدد کے لیے یہاں پر باہر تیار ہیں. تو ووٹر جو ہے بوتھ سے باہر جو ہے کمروں میں بیٹھے ہوئے ایک ایک کر کے آ رہے ہیں. تو ہمیں امید ہے شاید 100% یہاں پر ووٹ کاسٹ ہو. ہاں تو آج ووٹنگ ختم ہوگا تو کل جو ہے یعنی 11 نومبر کو کاؤنٹنگ شروع ہوگا اور اس کے بعد جلد ہی ان کے حلف برداری کا پروگرام بھی لیا جائے گا. اچھے اچھے قابل ہمارے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ الیکٹ ہوں گے اور تاکہ وہ لوگ جو ہے ہمارے ہر فیلڈ میں خاص کر دینی اسلامی مذہبی فیلڈ میں زیادہ سے زیادہ ایکٹیو طریقے سے وہ حصہ لے سکیں اور ہمارے سوسائٹی کو فائدہ دے سکیں. ہمیں امید ہے. مقامی قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے
چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔